وسلام على عباده الذين اصطفى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مؤبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وصحاب سيدنا ومولانا محمد الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله يا رسول وعلى الله آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وصحابك يا سيدي یا جد الحسن والحسین علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ درود و سلام پڑھنے کی باری آئے، جب کہا جائے کہ درود و سلام پڑھا کرو تو محبت کے ساتھ، شوق کے ساتھ، ذوق کے ساتھ، عشق کے ساتھ حضور کی ذات پہ درود و سلام پڑھا جائے۔ بڑے فائدے ہیں نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں، حضور کی بارگاہ میں ابی بن کعب حاضر ہوئے اور حضور کی بارگاہ میں پہنچے، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے آقا میں آپ کی بارگاہ میں آپ کی ذات پہ کثرت سے درود و سلام پڑھتا رہتا ہوں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے کعب بڑی اچھی بات ہے، درود و سلام پڑھا کرو۔ حضرت کعب عرض کرتے یا رسول اللہ یہی تو بات پوچھنے آیا ہوں، یہی تو مسئلہ پوچھنے آیا ہوں، آپ کی ذات پہ درود و سلام پڑھوں تو کتنا پڑھا کروں، کوئی تعداد بتا دے، میرے آقا کتنی تعداد میں درود و سلام پڑھوں؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے کعب جتنا چاہو درود و سلام پڑھ لیا کرو، جتنا چاہو، تمہارے جی میں جتنا چاہے، جتنا آئے درود و سلام پڑھ لیا کرو۔ پھر وہ عرض کرتے ہیں میرے آقا پھر ایسے کرتا ہوں، دن کا چوتھا حصہ میں آپ کی ذات پہ درود و سلام پڑھا کروں گا، بقیہ 3 حصے ذکر اذکار
दीगर इबादत में गुजारूंगा, ये काफी है। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया काब हो सके तो और ज्यादा मेरी जात पे दुरूद सलाम पढ़ा करो। फिर वो अर्ज करती हैं मेरे आका दिन के 2 हिस्से आपकी जात पे दुरूद सलाम पढ़ा करूंगा, क्या ये काफी है? आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया काब हो सके तो इससे ज्यादा वक्त पढ़ा, ज्यादा दुरूद सलाम पढ़ा कर। वो अर्ज करती है मेरे आका फिर ऐसे करता हूं दिन के 3 हिस्से आपकी जात पे दुरूद सलाम पढ़ा करूंगा, क्या ये काफी है? हुजूर ने फरमाया काब हो सके तो इससे ज्यादा वक्त निकाल, ज्यादा टाइम निकाल, ज्यादा दुरूद पढ़ा कर। वो अर्ज करती है मेरे आका फिर ऐसे करता हूं फर्ज नमाजों के अलावा सारा दिन हर वक्त सुबह शाम आपकी जात पे दुरूद सलाम पढ़ा करूंगा। मेरे आका अलैहिस्सलाम मुस्कुरा पड़े, मुस्कुरा कर फरमाया काला इज़ा यक्फी का हम्मों का, फरमाया काब अल्लाह ताला दुरूद सलाम की बरकत से तेरे सारे काम सवार देगा, तेरे सारे काम आसान कर देगा। फिर हुजूर ने फरमाया दुरूद सलाम पढ़ने वाले जो भी बंदा दुरूद सलाम पढ़ता है, चाहे वो दूर से पढ़ता है, चाहे नजदीक से पढ़ता है, चाहे करीब से पढ़ता है, चाहे दूर से पढ़ता है, हुजूर ने फरमाया जो बंदा मेरी जात पे दुरूद सलाम पढ़ता है अल्लाह ताला दुरूद सलाम की बरकत से उस बंदे के गुनाह माफ फरमा देता है। इधर वो दुरूद सलाम पढ़ता रहता है, अल्लाह उधर उसके गुनाह माफ करता रहता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो बंदा मेरी जात पे मोहब्बत के साथ, इश्क के साथ, प्यार के साथ दुरूद सलाम पढ़ता है, क़यामत के दिन वो इस हाल में आएगा कि उसकी पेशानी पर लिखा होगा ये शख्स मुनाफिकत से पाक कर दिया गया है, नफाक से पाक कर दिया गया है। क़यामत के दिन अल्लाह को इसके अर्श के साए में जगह मिलेगी, जिस दिन कोई और साया नहीं होगा, दुरूद सलाम पढ़ने वाले को अल्लाह के अर्श के साए के जगह मिलेगी। और फिर फरमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बंदा मोहब्बत के साथ मेरी जात पे दुरूद सलाम पढ़ता है वो बंदा क़यामत के दिन नामा अमाल, उस बंदे का नामा अमाल उसको दाएं हाथ में दिया जाएगा। जहां पर इंसान को ये महीने याद होते हैं वहां दीनी महीने भी याद करने चाहिए। अंग्रेज के बनाए हुए महीने भी इंसान को याद है, जनवरी फरवरी भी याद है, मार्च अप्रैल भी याद है, दीनी महीने याद नहीं। जहां हिंदी महीने याद करवाते हो, अंग्रेजी महीने भी याद करवाते हो, याद रखो वहां इस्लामी महीने भी याद करवाने चाहिए, इस्लामी महीने भी याद होनी चाहिए। हमें पता होना चाहिए कि हमारे साल का इस्लामी साल कहां से शुरू होता है और कब खत्म होता है। इस्लाम का हमारे इस्लामी साल का पहला महीना कौन सा पहला महीना है? इस्लामी साल का पहला महीना मुहर्रम है और आखिरी महीना जुल्हज्जा है। और ये भी हमें पता है हम सबको कि अंग्रेजी का महीना कहां से शुरू होता है, कहां पर खत्म होता है। तो लोगों जहां अंग्रेजी की महीने याद रखते हो, हिंदी महीने याद रखते हो, अंग्रेजी साल याद रखते हो, तो फिर इस्लामी साल का शुरू होना यह भी पता होना चाहिए कि इस्लामी साल कहां से शुरू होता है, कहां पर इख्तिताम होता है। इस्लामी साल का पहला महीना मुहर्रम है, आखिरी जुल्हज्जा है। पता चला साल की इब्तिदा भी कुर्बानी से शुरू होती है, इंतहा भी कुर्बानी पर होती है। ये साल का इब्तिदाई महीना, ये पहला महीना है मुहर्रम का। खुतबा को सुनते चले आ रहे हैं, दूर दराज से उलमा मंगाए जाते हैं, लाखों रुपए खर्च करके मौलवी मंगाए जाते हैं, सुनते सुनाते हैं, बरसों से सुनते चले आ रहे हो, 70-80 साल से जायद से भी सुनते चलते आ रहे हो कि बताओ मुहर्रम को मुहर्रम क्यों कहते हैं? कभी ये सोचा मुहर्रम को मुहर्रम क्यों कहा जाता है? बड़े शौक के साथ, मोहब्बत के साथ महफिल भी मनाई जाती है, इनकाद किया जाता है। मुझे बताओ मुहर्रम को मुहर्रम क्यों कहते हैं? मोहम्मद इस्माइल हक्की अलैहि रहमत वो तफसीरुल बयान के अंदर लिखते हैं मुहर्रम को मुहर्रम क्यों कहा जाता है। इसकी वजह लिखते हैं कि मुहर्रम को मुहर्रम इसलिए कहा जाता है, इसकी वजह यह है कि इसमें जंग जदाल कताल हराम है,
जंग भी मना है, जदाल मना है, कताल भी हराम है, कत्ल करना भी हराम है। फरमाते हैं, आगे वो लिखते हैं कि साल का इब्तदाई महीना है, साल का इब्तदाई साल है। फरमाते हैं कि अंबिया अलैहिस्सलाम का ये महीना है, अंबिया का साल है। तो ये वो मुहर्रम का महीना है, और मुहर्रम का महीना बड़ी ताजीम का हामिल है। और मुहर्रम की कौन सी तारीख है? 10 तारीख है। ये 10वीं तारीख बड़ी फजीलत की हामिल है, 10वीं तारीख बड़ी फजीलत की हामिल है। सुना है आपने, 10वीं का दिन था, 10वीं तारीख थी, तेरे मेरे बाप आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई। 10वीं का दिन था, 10वीं की तारीख थी, नूह अलैहिस्सलाम की वो किश्ती जूदी पहाड़ पर जाकर ठहरी। 10वीं का दिन था, 10वीं की तारीख थी, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा हुए। 10वीं का दिन था, 10वीं की तारीख थी, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की बुनियाद रखी। 10वीं का दिन था, 10वीं की तारीख थी, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने अपना दोस्त बनाया, खलील बनाया। 10वीं का दिन था, 10वीं की तारीख थी, मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। 10वीं का दिन था, 10वीं की तारीख थी, मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के जादूगरों के मुकाबले में कामयाब और कामरान हुए थे। 10वीं का दिन था, 10वीं की तारीख थी, यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम से आजाद तला था। 10वीं का दिन था, 10वीं की तारीख थी, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम पूरी रूए जमीन के बादशाह बने थे, पूरी जमीन के बादशाह बने थे। 10वीं का दिन था, 10वीं की तारीख थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद उल जुहा की नमाज पढ़ाई थी। 10वीं का दिन था, 10वीं का दिन था, खानवादे रसूल की शहादती हुई थी। पता चला 10वीं का दिन और मुहर्रम का महीना हमें इस तरफ तवज्जो दिलाता है, लोगों हमारे इस्लामी साल की इब्तिदा भी कुर्बानी पर है, इंतहा भी कुर्बानी पर है। इब्तिदा में खानवादे रसूल की कुर्बानियां हुई, और साल के आखिर में सैयदना हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, इन चीजों की तरफ तवज्जो करनी चाहिए। और हम फिर क्या करते हैं, हम कान पे हाथ रखते हैं, 2-4 दौड़े सुनाए मीठी सुरीली आवाज में अवाम को इधर उधर करके चले गए। ऐसा नहीं होना चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, पूरे सुन्नियों का दस्तूर है, पूरी कायनात के सुन्नियों का दस्तूर है कि जिसकी लगन, जिसकी निस्बत, जिसका ताल्लुक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हो जाए, उसका जिक्र करना हम अपने ईमान की जुज़ समझते हैं। उसके नाम के नारे लगाना, उसके नाम के नारे लगाना हम खैर और बरकत बायसे निजात समझते हैं। क्यों? जिसको जो मिला, जिसको जो शान मिली, जो मकाम मिला, जो इफ़त मिली, जो बुलंदी मिली, जो जिसको मिला है नबी पाक का सदका मिला है। हजूर के सदके अल्लाह ने जिसको जितना दिया, जो कुछ दिया हजूर के सदके अल्लाह ने दिया है। देखो ना, आले बैत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा आले बैत को 1400 साल गुजर गए, 14 सदियां बीत गई हैं। 1400 साल गुजर जाने के बाद उनका नाम जिंदा है, उनके काम भी जिंदा हैं। 1400 साल गुजर जाने के बाद हर गली में, हर मस्जिद में, हर मकाम पर सहाबा और आले बैत की महफिलें सजी हैं कि नहीं सजी? उनका जिक्र हो रहा है, खतीब तकरीर करता है, उनका जिक्र मिंबर पर, उनका जिक्र मस्जिद में, उनका जिक्र मुफस्सिर की तकरीर में, उनका जिक्र। क्यों? आखिर क्या वजह है? क्या वजह है कि उन्होंने सहाबा और आले बैत ने वफा का वादा निभा दिया, मोहब्बत रसूल का हक अदा कर दिया, इश्क मुस्तफा का हक अदा कर दिया। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा भी प्यारे, अहले बैत भी प्यारी, सहाबा भी प्यारे, अहले बैत भी प्यारी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत इमाम हसन हुसैन का
تذکرہ کر رہے تھے، حسن حسین کو پیار کر رہے تھے، محبت کر رہے تھے، ان سے پیار کر رہے تھے۔ جب پیار کر رہے تھے اللہ نے حسن و حسین کے ساتھ دیکھا کہ میرے محبوب پیار کر رہے ہیں، پیار کرتے ہوئے دیکھا اللہ پاک نے، تو رب نے فرمایا مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان فبأی آلاء ربکما تکذبان یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو دریا بہائے، دو دریا چلائے، دیکھنے میں یوں لگتا ہے کہ یہ ملے ہوئے، لیکن ان کے درمیان کوئی آڑ ہے، کوئی حجاب ہے، کوئی پردہ ہے جو ان کو آپس میں مکس نہیں ہونے دیتا۔ فرمایا تم اللہ کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان، ان سے موتی اور مرجان نکلتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آئے مبارکہ کے اندر دو دریاؤں کا ذکر فرمایا، اور دو کے اندر دو دریاؤں کا ذکر ہے، دو موتیوں کا ذکر ہے۔ وہ دو دریا کون سے ہیں اور وہ موتی کون سے ہیں جن کا اللہ نے ذکر فرمایا؟ وہ کون سے دریا ہیں اور کون سے موتی ہیں؟ اس پر مفسرین نے مختلف تفسیریں کی ہیں۔ بعض مفسرین فرماتے ہیں وہ دو دریا جن کا اللہ نے ذکر فرمایا ہے، بعض فرماتے ہیں یہ دو دریا بحر روم اور بحر فارس ہیں، بعض فرماتے ہیں بحر روم اور بحر فارس ہیں کہ جن کو اللہ نے چلایا ہے۔ ایک دریا کا پانی کھاری ہے، کڑوا ہے، دوسرے دریا کا پانی میٹھا ہے، دونوں مل کے چلتے ہیں، دونوں مل کے چلتے ہیں، مگر ان کا پانی آپس میں مکس نہیں ہوتا کیونکہ اللہ نے کوئی آڑ بنا رکھی ہے۔ اور جب یہ خدا کی قدرت سے یہ دونوں دریا ملتے ہیں تو ان سے موتی اور مرجان نکلتے ہیں۔ بعض مفسرین فرماتے ہیں یہ دو دریا نہ بحر روم ہے نہ بحر فارس ہے، ایک دریا آسمان کا ہے، دوسرا دریا زمین کا ہے۔ تو آسمان کا دریا اور زمین کا دریا وہ بھی پانی کا ہے، یہ بھی پانی کا ہے۔ ان دو دریاؤں کے درمیان اللہ نے کوئی آڑ بنا رکھی ہے، کوئی حجاب ہے، کوئی پردہ ہے۔ آسمان والا دریا اس کا پانی زمین کے دریا میں نہیں آتا کیونکہ حجاب اور پردہ ہے، آڑ ہے، نہیں آتا پانی۔ سال میں ایک مرتبہ خدا کی قدرت سے وہ دو دریا جب آپس میں ٹکراتے ہیں، یعنی چند قطرے آسمان والے دریا کے زمین کے دریا میں گرتے ہیں تو خدا کی قدرت سے ان سے موتی اور مرجان نکلتے ہیں۔ ایک تفسیر یہ ہے، اور عاشقوں کی تفسیر ہے یہ ہے۔ حضرت انس بن مالک اور عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں لوگوں یہ دو دریا نہ پانی کے ہیں، نہ یہ آسمانی دریا ہے نہ یہ زمینی دریا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں مرج البحرین یلتقیان، فرماتے ہیں یہ دو دریا یہ کوئی عام دریا نہیں ہے، فرمایا ہیں یہ دونوں دریا ولایت کا دریا ہیں۔ فرمایا مرج البحرین یلتقیان، مرج البحرین یلتقیان، مرج البحرین یلتقیان، قالا ہے علی فاطمہ، فرمایا ایک دریا کا نام علی ہے، دوسرے دریا کا نام فاطمہ ہے، اور یہ اللہ کے حکم سے ایک ہی گھر میں رہتے ہیں۔ فرمایا ایک ہی گھر میں جمع ہیں۔ آگے فرمایا کوئی آڑ ہے، جو آڑ ہے فرمایا وہ حضور کی ذات ہے، جو حجاب ہے وہ پردہ ہے وہ حضور کی ذات ہے۔ فرمایا آگے کے یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان، ان سے دو موتی نکلتے ہیں، موتی نکلتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں یہ کوئی عام موتیوں کی بات نہیں ہے۔ فرمایا لوگوں یہ عام موتی نہیں، ایک موتی کان الحسن والحسین، ایک موتی حسن ہے دوسرا حسین ہے، یہ کوئی عام موتی ہے؟ عام موتی نہیں ہے، ایک حسن ہے ایک حسین ہے، اور حسن حسین دونوں نبی کے نواسے ہیں۔ حضور نے فرمایا حسن حسین دونوں میرے نواسے بھی ہیں، دونوں میرے بیٹے بھی ہیں۔ مسجد نبوی کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، مجلس لگی ہوئی تھی، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین موجود تھے، حضور واز فرما رہے ہیں، صحابہ سن رہے ہیں۔
حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس ختم ہوئی. جب مجلس ختم ہو گئی ایک صحابی کھڑے ہو گئے, عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے آقا ایک بات پوچھوں. حضور مسکرا پڑے. کوئی مولوی سے بات پوچھی جائے تو مولوی غصے ہو جاتا ہے, مجھ سے پوچھتا ہے تیری جرأت کیسے. صحابی عرض کرتے ہیں میرے آقا آپ سے ایک بات پوچھنی ہے. ہاتھ جوڑے یا رسول اللہ ایک بات پوچھنی ہے. حضور مسکرا پڑے. حضور نے فرمایا پوچھو کیا پوچھتے ہو. میرے آقا پوچھنا یہ ہے کہ میرے آقا پوچھنا یہ ہے آپ نے اپنے استانے پر اپنی ازواج کو بسایا ہوا ہے. آپ کی ازواج بسی ہوئی ہیں استانے نبوت پر. اللہ نے آپ کو اولاد بھی دی, 3 بیٹے آپ کے ہوئے. میرے آقا وہ تو بچپن میں انتقال کر گئے. یا رسول اللہ آپ کی اولاد جو بچپن میں بیٹے اللہ نے عطا فرمائے وہ بچپن میں انتقال کر گئے. میرے آقا پوچھنا یہ ہے کہ اولاد نسل چلتی ہے بیٹوں سے. میرے آقا بیٹے تو آپ کے انتقال کر گئے, آپ کی نسل کیسے چلے گی. حضور نے مسکرا کر فرمایا اپنے صحابی کو, حضور نے فرمایا ہر نبی کی نسل ان کے بیٹوں سے چلی. فرمایا پوچھنے والے میری نسل اللہ تعالیٰ میری بیٹی سے چلائے گا. میری نسل کو اللہ تعالیٰ میری بیٹی سے چلائے گا. وہ عرض کرتی یا رسول اللہ کیسے. فرمایا ہر ماں کی اولاد باپ دادا کی طرف منسوب ہوتی ہے. میری بیٹی فاطمہ تو زہرا کی اولاد ان کے بیٹے. حضور نے فرمایا میں ان کا ولی بھی ہوں میں ان کا باپ بھی ہوں. علی کہتے ہیں یہ میرے بیٹے ہیں, حضور کہتے ہیں یہ میرے بیٹے ہیں. ہم اہل سنت والجماعت کہتے ہیں آل نبی اولاد علی ہے. آل نبی اولاد علی ہیں. حضور نے فرمایا اللہ میری بیٹی کی بیٹوں سے میری نسل کو چلائے گا. میری بیٹی کی بیٹوں سے نسل میری چلے گی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں. حضرت جبریل حاضر ہوئے, سلام پیش کیے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ سلام وصول کیے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آقا کی وہ ذات جو تمام نبیوں کی سردار ہے, اللہ کے محبوب ہیں, رب کے یار ہیں. آقا نبی بیٹی کے بیٹوں کو بیٹا کہتے تھے, حضور کے نواسے تھے, مگر حضور ہر وقت فرماتے تھے یہ دونوں میرے بیٹے ہیں نواسے. حضور فرماتے ہیں میرے بیٹے ہیں. تو حضور نے اپنی بیٹی کے بیٹوں کو بیٹا کیوں فرمایا. کبھی یہ سوچا کیوں فرمایا کہ یہ میرے بیٹے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام تک جملہ انبیاء علیہ السلام کو جتنے کمال دیے, جتنے انعام دیے, جتنے انعام دیے, کمال دیے, جو کچھ اللہ نے انبیاء علیہ السلام کو دیا, کسی کو کتنا کسی کو کتنا کسی کو کتنا. انبیاء علیہ السلام کے جملہ کمالات کو اللہ تبارک و تعالی نے سمیٹ کر اکٹھا کر کے حضور کی گود میں رکھ دیا. تو پتہ چلا کوئی ایسا کمال, کوئی ایسی نعمت ایسی نہیں جو حضور کی گود میں نہ ہو. ہر کمال, ہر نعمت اللہ نے حضور کی گودی میں ڈال دی تھی. جملہ انبیاء کے کمالات حضور کی گود میں, ہر نعمت حضور کی گود میں. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دنیا میں آ کر جنگیں بھی لڑی. حضور نے جنگیں لڑی تو مجھے بتاؤ حضور نے کتنی جنگیں لڑی. حضور نے جنگیں لڑی, تبلیغ کی, دین کی خاطر حضور کو ستایا گیا, دین کی خاطر حضور کو تکلیفیں پہنچائی گئی, دین کی خاطر میرے مصطفیٰ کو پتھر بھی مارے گئے. حضور فرماتے ہیں دین کی خاطر جتنا مجھے ستایا گیا اتنا کوئی نہیں ستایا گیا. پتہ چلا حضور سب سے زیادہ دین میں ستائے گئے. طائف کے میدان میں لوگوں نے پتھر مارے, مکہ کے بازاروں میں حضور کو ستایا گیا. حضور فرماتے ہیں سب سے زیادہ دین کے راستے میں ستایا گیا ہوں.
دین کے راستے میں حضور زیادہ ستائے گئے. دین کی بات کرنے والے کو تھوڑی سی تکلیف آ جائے, دین کی بات کرنے والے کو تھوڑی سی چوٹ لگ جائے, آگ بگولا ہو جاتا ہے کہ مجھے دین کی تکلیف پہنچائی, مجھے دین کی تبلیغ کرتے ہو فلاں نے تکلیف پہنچائی. یہ تکلیفیں برداشت کرنی پڑتی ہیں. والی کائنات مکہ کے اندر دین کی تکلیف کرتے ہیں, تبلیغ کرتے ہیں, تکلیفیں برداشت کرتے ہیں. طائف کے بازاروں میں حضور تکلیفیں برداشت کرتے ہیں. حضور نے دین کی خاطر بڑی بڑی جنگیں لڑی ہیں. مجھے بتاؤ کسی جنگ میں حضور شہید ہوئے؟ حضور کسی جنگ میں شہید نہیں ہوئے. جب حضور کسی جنگ میں شہید نہیں ہوئے تو حضور کی یہ تمنا تھی مجھے شہادت کا رتبہ مل جائے, مجھے شہادت کا انعام مل جائے. حضور نے ایک دن اوپر دیکھا, جب حضور نے دیکھا عرض کی مولا آدم سے لے کر عیسیٰ تک ہر انعام ہر کمال تجھے مجھے عطا فرمایا ہے. حضور رو پڑے. رب نے فرمایا جبریل جا پتا کر میرا محبوب کیوں روتا ہے. جبریل آئے, سلام پیش کیے, جناب سلام پیش کیے. جبریل نے یا رسول اللہ روتے کیوں؟ اللہ پوچھتا ہے. فرمایا جبریل اللہ نے ہر انعام مجھے دیا ہے, ہر کمال دیا ہے, کوئی ایسا کمال نہیں جو مجھے نہ دیا ہو, مگر ایک ایسا کمال جو شہادت کا کمال ہے. ہر انبیاء کو اللہ نے ان کی قوموں کو امتوں کو دیا, مجھے وہ شہادت کا کمال اللہ نے نصیب نہیں کیا. نعرے خلافت, نعرے حیدری, ہمارے ذکر حسین, نعت خان تشریف لائے ہیں.